أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس کا جو سلسلہ جاری ہے، اس میں ہمارے اپنے آخری درس میں ہم نے نیکیوں کے فوائد کا تذکرہ شروع کیا تھا کہ نیکی کرنے کا فائدہ کیا ہے. ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ حقیقت میں ان فائدوں کا شمار کرنا ممکن نہیں ہے. دنیا آخرت کی ہر بھلائی آپ کو ملے گی، اور دنیا اور آخرت کے ہر شر سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائیں گے. آپ کی نیکی اس کا سبب بنے گی، اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ ہر بیماری سے، ہر پریشانی سے آپ کو محفوظ رکھیں گے. اللہ اپنی مرضی کے مطابق فیصلہ کریں گے، مگر آپ کی نیکیاں اس میں بہت بڑا کردار ادا کر سکتی ہیں. لیکن ان میں سے چند نمایاں اور منتخب فائدے آپ کے سامنے ذکر کرنے کی ہم نے بات کی، اور میں نے جو آخری درس ہوا اس میں پانچ ایسے فائدوں کا تذکرہ کیا جو فائدے آخرت میں آدمی کو ملتے ہیں. نیکی کرنے سے آخرت میں آپ کا کیا فائدہ ہوگا، پانچ بڑے فائدوں کا میں نے تذکرہ کیا. آج کے درس میں دنیاوی فائدے، یعنی نیکی کرنے کا ہمیں دنیا میں کیا فائدہ ملتا ہے. مرنے کے بعد تو ملے گا، زندگی میں ہماری نیکیاں ہمارے کیا کام آتی ہیں، ہمارا کیا فائدہ کرتی ہیں، یا ہم کس طرح نیکیوں کے فائدے میں جی رہے ہیں، اس کو ہم پہچاننے اور جاننے کی کوشش کریں گے. اس سلسلے میں سب سے پہلا فائدہ جو آج میں ذکر کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ نیکیوں کا یہ کمال ہے کہ یہ نیکیاں آدمی کے گناہوں کو مٹاتی جاتی ہیں. آپ جانتے ہیں کہ نیکی پر اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کو اجر ملتا ہے، ثواب ملتا ہے، یہ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیکیوں کا ایک پہلو، ایک جانب، ایک کام یہ بھی ہے کہ آپ کی نیکیاں، میری نیکیاں، میرے اور آپ کے گناہوں کو مٹاتی جاتی ہیں. ہم جتنی نیکیاں کرتے ہیں، ہماری نیکیاں نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں، اور وہی نیکیاں میرے اور آپ کے گناہ کو مٹانے کا بھی سبب بنتی جاتی ہیں. قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الحسنات یذہبن السیئات، یقیناً نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں، یہ قرآن کی وہ صریح آیت ہے، واضح آیت ہے، جو مجھ کو اور آپ کو بتلاتی ہے کہ نیکیاں کرو کہ تمہاری نیکیاں تمہارے گناہ مٹانے کا سبب بنتی ہیں. تمہاری نیکیاں نیکی بھی ہیں اور تمہارے گناہ مٹانے کا سبب بھی بنتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا تذکرہ مختلف احادیث میں کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے ایک بات کہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دے کر پوچھا، کہا کہ لو ان نہرا بباب احدکم یغتسل فیہ کل یوم خمسا هل یبقى من درنہ شیء، قالوا لا یا رسول اللہ، قال فذلک مثل الصلوات الخمس،
اللہ کے نبی نے کہا بھائی اگر تمہارے کسی تم میں سے کسی کے گھر کے دروازے کے سامنے سے نہر بہتی ہو، ندی جاری ہو، اور روزانہ تم اس میں 5 مرتبہ نہاتے ہو، تو کیا تمہارے جسم پر کوئی میل کچیل باقی رہے گا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ایسا تو نہیں ہو سکتا، 5 مرتبہ دن میں نہانے والے کے جسم پہ کوئی میل کچیل کہاں رہ سکتا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ تمہاری 5 وقتہ نمازوں کی یہی مثال ہے کہ تمہاری 5 وقتہ نمازیں تمہارے اپنے گناہوں کا کو مٹاتی جاتی ہیں یا تمہارا اپنا میل کچیل وہ دور کرتی چلی جاتی ہیں. یعنی ہماری نمازیں نمازیں ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہیں، وہ ہمارا فرض ہے، ہم نبھاتے ہیں، اس پر ہمیں ثواب بھی ملے گا، لیکن ان کا ایک پہلو یہ ہے کہ وہ میرے اور آپ کے گناہوں کو مٹاتے جاتے ہیں. یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی عبادتوں کے بارے میں کہا. اللہ کے نبی نے کہا کہ رمضان اگلے رمضان تک، جمعہ دوسرے جمعہ تک، اور ایک عمرہ دوسرے عمرے تک، کفارت لما بینہن، ان کے درمیان جو کچھ گناہ ہوتے ان کو مٹانے کا سبب بن جاتے ہیں. یہ بڑی ہی اہم بات ہے جس کو مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ آپ اور میں نیکیوں میں اس حیثیت سے کوشش کریں کہ میری اور آپ کی ہر نیکی میرے اور آپ کے کچھ گناہ مٹانے کا سبب بنتی ہے. اور آج ہماری زندگی میں گناہوں کے اثرات زیادہ ہیں. دیکھیں دو چیزیں، گناہوں کی کثرت یہ خود اپنی جگہ مسئلہ ہے، اور وہ کثرت میری اور آپ کی زندگی پہ اپنا اثر چھوڑے، اپنا اثر ڈالے، یہ ایک اور بڑی مصیبت ہے. گناہوں کی کثرت پر بھی قابو پانا چاہیے، آدمی کو گناہوں سے بچنا چاہیے، لیکن کم از کم آدمی یہ کرے جب گناہ اتنے ہو رہے ہیں تو نیکیاں بھی اتنی زیادہ کرے کہ وہ گناہ کم از کم میری اور آپ کی زندگی پہ اپنا اثر نہ چھوڑے. گناہ ہو گیا ہے، قبل اس کے کہ وہ گناہ میرے اور آپ کی زندگی پہ اپنا اثر ڈالے ہم اور آپ آگے بڑھ کر نیکی کر لیں تاکہ وہ گناہ مٹ جائے اور میری اور آپ کی زندگی پہ اس گناہ کا اثر نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے خاص طور پہ یہ نصیحت فرمائی. اللہ سنن ترمذی وغیرہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اتق اللہ حیث ما کنت، تم جہاں کہیں رہو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو. واتبع السیئة الحسنة تمحوها، گناہ اگر ہو جاتا ہے تو فوراً کوئی نیکی اس کے بعد کر لیا کرو، اس لیے کہ تمہاری بعد والی نیکی پہلے والے گناہ کو مٹا دیتی ہے. اس حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی گناہ بھی کرتا جائے پھر نیکی بھی کرتا جائے، گناہ کرتا جائے نیکی کرتا جائے، نہیں. گناہ جو ہو جاتے ہیں آدمی کوشش کرتا ہے پھر بھی گناہ ہو جاتے ہیں آدمی کے، تو آدمی کو یہ اصول بنا لینا چاہیے کہ مجھ سے گناہ ہوا نہیں میں فوراً جا کے نیکی کروں گا، میں فوری طور پر نیکی کروں گا. اور اتنی آسان اللہ تعالیٰ نے نیکیاں بنائی ہیں کہ جہاں آپ ہیں، جہاں آپ نے ارادہ کیا وہیں نیکی کما سکتے ہیں. آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا، الحمدللہ کہہ دیا، استغفر اللہ کہہ دیا، اللہ کے نبی پہ درود پڑھ لیا، لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھ لیا، لا الہ، ہر ایک پر اللہ تعالیٰ نیکی دینے کے لیے تیار ہیں، تو پھر اس سے بڑی غفلت اور نادانی کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہے تمہاری نیکیاں تمہارے گناہ مٹا دیتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد دلا کر کہیں کہ جب گناہ ہو جائے تو فوراً نیکی کر لیا کرو، پھر بھی ہم نیکیاں کرنے میں پیچھے رہ جائیں اور ہماری نیکیوں کا ہماری نیکیاں ہمارے گناہ مٹا نہ سکیں، ہم جائیں تو اللہ کے پاس گناہوں کی کثرت لے کر جائیں، اس سے بڑی نادانی کیا ہو سکتی ہے. یہ ہے دنیا میں نیکی کا فائدہ. دنیا میں یہ ہے نیکی کا فائدہ کہ میری اور آپ کی نیکی گناہ مٹا دیتی ہے، اور گناہ کی وجہ سے آخرت میں جو سزا مل سکتی ہے یا گناہ کی وجہ سے دنیا میں جو سزا مل سکتی ہے اس کے شر سے یہ نیکی بچنے بچانے کا سبب بن جاتی ہے. یہ نیکیوں کا دنیا کے اندر ملنے والا ایک فائدہ ہے. دوسرا فائدہ جو نیکی کرنے والے کو دنیا میں ملتا ہے وہ یہ کہ آدمی ایک نیکی کرتا ہے تو ایک نیکی دوسری نیکی تک آدمی کو کھینچ کر لے جاتی ہے. یہ میگنیٹ والا معاملہ ہے، یہ میگنیٹک پاور ہے. ایک نیکی آپ کو دوسری نیکی تک کھینچ کر لے جاتی ہے، اور یہ گناہ آدمی کو دوسرے گناہ تک کھینچ کر لے جاتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کا تذکرہ فرمایا، اللہ نے فرمایا والذین اهتدوا زادهم هدى واتاهم تقواهم. اللہ نے کہا کہ جو لوگ ہدایت یافتہ ہوئے اللہ تعالیٰ نے انہیں مزید ہدایت دی، یعنی جنہوں نے نیکی کی اللہ تعالیٰ کی راہ پر چلے، اچھائی کی اللہ تعالیٰ نے مزید ان کو ہدایت دی، یعنی مزید نیکیوں کی اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی. وآتاہم تقواہم، اس طرح اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کا تقوی عطا کیا، تقوی کے کمال تک اللہ تعالیٰ پہنچائیں گے. ہر نیکی دوسری نیکی تک پہنچنے کے لیے ذریعہ ہے، یعنی ہر نیکی اپنی جگہ نیکی ہے، وہ ساتھ میں دوسری نیکی کا دروازہ ہے، وہ دوسری نیکی کے لیے راستہ ہے. آپ کی میری نیکی
دوسری نیکی تک مجھ کو اور آپ کو لے کر جاتی ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات بعض سلف صالحین کے حوالے سے لکھی ہے کہ نیکی کا ان من جزاء الحسنتی الحسنت بعدها وان من عقاب السیئتی السیئت بعدها. سلف صالحین میں سے بعض نے کہا ہے کہ نیکی کا ایک بدلہ یوں بھی ملتا ہے کہ نیکی کے بعد اگلی نیکی کی توفیق ملتی ہے اور گناہ کی ایک سزا یوں بھی ملتی ہے کہ ایک گناہ کے بعد اللہ تعالیٰ دوسرا گناہ اس سے کرواتے ہیں. سبحان اللہ, ہماری نیکیاں ہمیں مزید نیکیوں کی طرف لے کر جاتی ہے. اسی لیے ایک بات آپ کو میں بتاؤں, ایک بڑا ہی اہم مسئلہ ہے. بسا اوقات بعض لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ میں نیکی کرتا ہوں دل نہیں لگتا ہے, نیکی کرتا ہوں گھبراہٹ ہوتی ہے, میں نیکی کرتا ہوں طبیعت جمتی نہیں ہو اس پر بالکل, میں اپنے آپ کو رو کے نہیں رکھ سکتا ہوں. تو اہل علم نے اس کا علاج یہ بتایا کہ اس کا علاج یہی ہے کہ وہ نیکی بار بار کرو, وہ نیکی بار بار کرو, اس لیے کہ وہی نیکی اس نیکی کو آسان کرے گی. اور ایک وقت وہی آئے گا کہ جس عمل کو کرتے ہوئے آپ جھجکتے تھے, جس عمل کو کرتے ہوئے آپ کے اندر تردد تھا یا آپ کرتے ہوئے گھبراتے تھے, پھر وہی کام آپ کی ضرورت بن جائے گا, آپ کی طبیعت اس قدر عادی ہو جائے گی کہ اس کے بغیر پھر آپ بے چینی محسوس کرنے لگیں گے. یہ نیکی دوسری نیکی تک مجھ کو اور آپ کو لے کر جاتی ہے. اور یہی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کر دو اس حدیث میں بیان فرمائی جس میں اللہ کے نبی نے کہا علیکم بالصدق, اللہ کے نبی نے کہا کہ تم سچائی کو لازم پکڑے رہو, سچائی کو, یعنی ہمیشہ سچ بولا کرو. کیوں؟ اس لیے کہا فَإِنَّ الصِّدْقَ يَهْدِي إِلَى الْبِرِّ, اس لیے کہ تمہاری سچائی تمہیں نیکیوں تک راستہ بتاتی ہے, نیکی کے راستے تک لے کر جاتی. تم سچ بولتے ہو, تمہارا سچ بولنا وہ خود نیکی ہے, وہ خود ایک جہاد ہے, وہ خود اپنے آپ میں بہت بڑا کمال ہے. لیکن اس کا ایک کمال یہ بھی ہے کہ وہ مزید تمہیں نیکیوں کی طرف لے کر جاتی ہے. وہ ان البر یہدی الی الجنہ, اور نیکی تمہیں جنت کی طرف لے کر جاتی, نیکی تمہیں جنت کی طرف لے کر جاتی ہے. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بار بار کہی. اللہ نے کہا ویزید اللہ الذین اهتدوا هدى, اللہ تعالیٰ جو ہے ہدایت یافتہ لوگوں کو مزید ہدایت عطا فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہدایت یافتہ لوگوں کو اور ہدایت دیتے ہیں, یعنی نیکی کے بعد اللہ تعالیٰ مزید نیکی کی توفیق عطا کرتے ہیں. یہ بڑا ہی اہم معاملہ ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ہم اس حیثیت سے اپنے نفس کا جائزہ لیں کہ کس قدر ایک نیکی کے بعد ہمیں دوسری نیکی کی توفیق مل رہی ہے اور کس قدر ایک گناہ کے بعد دوسرا گناہ ہم سے ہو رہا ہے. ہم اپنے نفس کا جائزہ لیں, بڑے اچھے انداز میں اس کو ہم اور آپ محسوس کر سکتے ہیں. سبحان اللہ, اگر آپ مثال کے طور پر نماز ظہر میں کوشش کیجئے پورے نفس کا مجاہدہ کر کے تکبیر تحریمہ کے ساتھ بجماعت نماز پڑھوں گا, آپ کوشش کر کے آئیے کامیاب ہو گئے, آپ دیکھیے نماز عصر آپ کے لیے آسان ہو جاتی ہے. اور وہیں آپ یہ بھی دیکھیے آپ کے لیے کوئی عذر نہیں تھا, آپ نے تاخیر کی, پیچھے رہ گئے, سستی رہ کر گئے, ظہر کی نماز میں سستی کی, عصر کی نماز میں کوئی سبب نہیں ہوگا رکاوٹ کا, پھر بھی آپ کہیں نہ کہیں پیچھے رہ جائیں گے. زندگی میں آپ آزما کر دیکھ سکتے ہیں اس اصول کو کہ نیکی نیکی تک لے کر جاتی ہے, نیکی نیکی کو کھینچ کر لاتی ہے, اور برائی برائی تک لے کر جاتی ہے, برائی کے بعد برائی بندے کو کرنی پڑتی ہے. یہ نیکیوں کا ایک دوسرا فائدہ ہے جو زندگی میں آدمی دیکھتا ہے کہ آپ کی ایک نیکی نیکی ہونے کے ساتھ دوسری نیکی کا دروازہ بھی بن جاتی ہے. یہ دوسرا بڑا فائدہ ہے جو اس دنیا کے اندر آدمی کو دیکھنے کو ملتا ہے. تیسرا فائدہ نیکی کرنے کا اس دنیا میں ملنے والا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ نیکی, جو بھی نیکی بندہ کرتا ہے وہ اس دنیا میں بندے کی حفاظت کا ذریعہ بن جاتی ہے, دشمنوں سے حفاظت, اللہ تعالیٰ کی طرف سے مختلف قسم کی سزاؤں سے حفاظت, اور دنیا کے مکر و فریب, شر و فساد, فتنے, دین کے اندر فتنے, دنیا کے اندر فتنے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے حفاظت کا ذریعہ بن جاتی ہے. ہاں اگر اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کسی اور وجہ سے آزمانا چاہیں تو اللہ کی مرضی, لیکن یہ اپنی جگہ پہ طے ہے کہ دنیا میں حفاظت کے آپ کے پاس اسباب اگر آپ تلاش کرنا چاہتے ہیں, آپ کی نیکیاں آپ کی حفاظت کا سبب بن جاتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو مخاطب کرتے ہوئے یہ اصول, یہ ضابطہ سکھایا تھا, سمجھایا تھا. آپ نے فرمایا تھا احفظ اللہ یحفظک, تم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھو اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گے, یعنی تم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھو, تم نیکیاں کرو, برائیوں سے بچو, اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کریں گے. اہل علم نے لکھا کہ اس حدیث کے اندر اس بات کی ضمانت ہے کہ آپ کی نیکی
आपकी हिफाजत का जरिया बन जाएगी। आपको किसका डर है? किसी से भी डर है, शैतान के मकरो फरेब से, नफ्स के शर्रो फसाद से, दुनिया के फितने से, दुश्मनों के तरफ से फितने फसाद का डर है, या फिर ये कि आप अल्लाह ताला के तरफ से अपने गुनाहों की सजा से डरते हैं, या अल्लाह ताला की इस कायनात में जो एक निजाम है भले और बुरे हालात का सामना करने का, इन तमाम हालात में आप अगर चाहते हैं, और कौन है जो दुनिया में नहीं चाहता महफूज रहना, अल्लाह ताला ने इस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी जमानत दी है कि इहफज़िल्लाह यहफ़ज़्क, तुम अल्लाह ताला को याद रखो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत फरमाएंगे। और कुरान मजीद में यही बात अल्लाह तबारक व तआला ने कई जगह बयान फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वलयंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरु, अल्लाह ताला जरूर उसकी मदद फरमाएगा जो आदमी उसकी मदद करता है। अब सवाल यह है कि बंदा अल्लाह की क्या मदद करेगा? अल्लाह ताला तो बेनियाज है, अल्लाह ताला को किसी की जरूरत नहीं, वह तो गनी है। अहले इल्म ने, शारही ने, हदीस ने लिखा कि तुम्हारे वो नेक आमाल जो उसके दीन की हिफाजत का जरिया बनते हैं, तुम्हारी वो नेकियां जो अल्लाह ताला के दीन की हिफाजत का जरिया बनती हैं, ऐसी नेकियां अगर तुम करोगे तो तुम अल्लाह ताला के दीन की हिफाजत करोगे। तुम्हारी नेकियां अगर अल्लाह के दीन की हिफाजत का जरिया बन रहे हैं, तुम सुन्नत पे अमल करते हो जिसकी वजह से वो सुन्नत जिंदा रहती है, समाज में मौजूद रहती है, तो अल्लाह ताला की तरफ से यह जमानत है कि अल्लाह ताला तुम्हारी जरूर मदद करेगा। अल्फाज का जोर भी आप देखेगा, वलयंसुरन्नल्लाह, अल्लाह ताला जरूर मदद करेगा उस आदमी की जो अल्लाह ताला की मदद करे। और यही बात अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में दूसरी जगह बयान फरमाई का, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, अगर तुम अल्लाह ताला की मदद करो तो अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा और अल्लाह ताला तुम्हारे कदम जमाए रखेगा, तुम्हारे कदम जमाए रखेगा। ये जिहाद के सिलसिले में आई आयत, तुम अगर अल्लाह की राह में जिहाद करने के लिए निकलोगे तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी हिफाजत का जिम्मा लेता है, ये अल्लाह ताला की तरफ से जमानत है। मालूम क्या हुआ? तीसरा बड़ा फायदा यह है कि हमारी नेकियां इस दुनिया के अंदर हमारी हिफाजत का जरिया बन जाती हैं। आप यकीन करें, असल मसला यह है कि इंसान को तकलीफ पहुंच जाती है तो उसे पता चलता है कि मुझे तकलीफ पहुंची, वरना इन नेकियों के बदले में अल्लाह ताला किस किस किस्म के शर से हमारी हिफाजत कर रहा है हमें पता नहीं चलता। और बदकिस्मती यह है कि चूंकि पता नहीं चलता तो इसी की वजह से अक्सर और बेशतर हम महसूस भी नहीं कर पाते कि अल्लाह ताला की तरफ से हमारी नेकियों का हमारी जिंदगी में कितना बड़ा काम किरदार है, कैसे कैसे शर व फसाद से अल्लाह ताला मेरी और आपकी हिफाजत फरमा रहे। बसा औकात आदमी महसूस करता है। आप देखें, तिजारत में कभी कभार होता है कि आप जैसे कारोबारी तीन लोग चार लोग हैं, अचानक तीनों का नुकसान हो जाता है, आपका नुकसान नहीं होता। अगर आप इंसाफ पसंदी के साथ जायजा लेकर देखें तो आप महसूस कर सकते हैं जो उनके साथ हुआ मेरे साथ हो सकता था, इनके साथ हुआ मेरे साथ हो सकता था, तीसरे के साथ हुआ मेरे साथ हो सकता था, इनके साथ ना होकर मेरे साथ ना होकर इन्हीं के साथ क्यों हुआ। अगर आप महसूस कर सकें, जिंदगी में ऐसी दसियों मिसालें आपको मिलती हैं, हालात आप जैसे, मामलात आप जैसे, लेकिन वो मुबतला हुए, आप बचा लिए गए। ये अल्लाह ताला की तरफ से एक मिसाल है कि हमारी और आपकी जिंदगी में मेरी और आपकी नेकियों के बदले अल्लाह ताला कैसे हमारी हिफाजत फरमाते हैं। ये बहुत बड़ी बात है जिसे हम और आपको याद रखना चाहिए, याद रखने चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी नेकियों की वजह से हमारी हिफाजत फरमाते हैं। और ये बात अल्लाह ताला ने फर्द से भी कही, यानी इंडिविजुअल आदमी की जिंदगी में भी देखने को मिलेगी, और यही बात पूरी कौम और मिल्लत की भी है। आज उम्मत के जो मसाइल हैं, आज हमारी हैसियत क्या रह गई है? पूरी दुनिया में खून मुसलमानों का है, जंगें जो लड़ी जा रही मुसलमानों की जमीनों पर है, और उन जंगों में लगने वाला माल मुसलमानों का माल है, और बस्तियां जो उजड़कर कब्रिस्तान बन रहे हैं वो मुसलमान हैं, जान जो जा रही है मुसलमानों की जा रही है, और उसके बाद भी सबसे ज्यादा बदनाम मुसलमान को किया जा रहा है, सबसे ज्यादा गालियां मुसलमानों को दी जा रही है। इतनी सारी मुसीबतें क्यों हैं? इसलिए कि दीन से मुसलमानों का रिश्ता कमजोर है। जिस दिन ये रिश्ता मजबूत होगा, अल्लाह की जमानत है, वअंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम वाकई ईमान वाले हो जाओ तुम ही सरबलंद रहोगे, तुम ही ऊंचे रहोगे, ये अल्लाह ताला की तरफ से वादा है। तो ये जो बात है, इस बात को याद रखें आप कि नेकियों का दुनिया में ये फायदा मिलता है कि हमारी नेकियां हमारी हिफाजत का जरिया बनती हैं और अल्लाह ताला हमारी नेकियों के बदले इस दुनिया में हमारी हिफाजत फरमाती हैं।
یہ تیسرا بڑا فائدہ ہے جو دنیا کے اندر مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے. چوتھا فائدہ جو اس دنیا کے اندر مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے وہ یہ کہ نیکی کرنے والے آدمی کے دل کو اللہ تعالیٰ مردہ ہونے نہیں دیتے. جو آدمی نیکیاں پابندی سے کرتا ہے اس آدمی کے دل کو اللہ تعالیٰ مردہ ہونے نہیں دیتے, اور نصیحت کی باتیں اس آدمی کے دل پہ بڑی آسانی سے اثر کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى, اللہ نے فرمایا کہ آپ نصیحت کیجئے اگر نصیحت ان کو فائدہ پہنچاتی ہے. کس کو فائدہ پہنچائے گی؟ اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى, جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوگا وہ نصیحت حاصل کرے گا. یعنی اللہ سے ڈرنا یہ آپ کی نیکی ہے, اور اس کا اجر اللہ کے پاس سے یہ ملے گا کہ اس ڈر کے بدلے میں آپ کے دل کے اندر یہ صلاحیت اللہ باقی رکھیں گے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے ڈریں گے. آپ کے اندر یہ خوبی رہے گی, یہ نیکی رہے گی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ انتظام ہوگا کہ آپ کے دل کو اللہ تعالیٰ زندہ رکھیں گے. بھائیو یاد رکھو, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی بات کہی ہے, وہ یہ کہ یہ دل اگر عبرت حاصل کرنے پہ آئے تو اس کی مثال ایسی ہے جس طرح پتھر ٹوٹ کر جس طریقے سے نہریں اس میں سے بہنے لگتی ہیں, ویسے ہی دل بھی جو ہے نصیحت حاصل کر لیتا ہے. لیکن وہی اگر یہ دل سخت ہو جائے, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہی بات کہی کہ یہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو جاتا ہے, ٹوٹتا نہیں, پھوٹتا نہیں, اثر قبول کرتا نہیں. آپ جو ہے ڈھیروں پانی اس پر سے بہا دیجئے لیکن کوئی فرق اسے پڑتا نہیں ہے. یہ دل یہ دونوں کیفیتوں سے دوچار ہوتا ہے. اور آپ کی میری نیکیوں کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ میرا اور آپ کا دل نرم رہتا ہے. ہم سنگ دل نہیں ہوتے, ہمارے دل سخت نہیں ہوتے, ہمارے دل ویسے نہیں ہوتے کہ کتنی ہی نصیحت کر لو کوئی فرق نہیں پڑتا, کتنا ہی سمجھا لو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ اپنی دنیا میں مست ہے, اپنی دنیا میں مگن ہے, اسے نصیحت نصیحت نہیں لگتی, خیر قاہی نہیں لگتی, اسے اللہ تعالیٰ سے ڈرائی جانے والی بات ڈراؤنی بات نہیں لگتی. وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا تذکرہ سنتا ہے لیکن نصیحت نہیں حاصل کرتا. یہ صورت حال ہوتی ہے اس دل کی جو دل سخت ہو جائے. لیکن اگر آدمی نیکیاں کرتا رہا تو کیا ہوگا؟ ان نیکیوں کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ دل نرم رہے گا, وہ دل عبرت حاصل کرنے والا رہے گا, اس دل کے اندر یہ صلاحیت رہے گی. یوں سمجھیے آپ بہت سادہ الفاظ میں کہ یہ بنجر زمین نہیں بنے گا, یہ دل کھیتی کے قابل رہے گا. آپ معمولی سی محنت سے بھی بڑی اچھی کھیتی اس میں اگا سکتے ہیں. یہ ایک چوتھا فائدہ ہے نیکی کرنے والے کو جو اس دنیا میں ملتا ہے. اور آپ جانتے ہیں جس کا دل سخت ہو جائے اس کی دنیا برباد, اس کی آخرت برباد, اور جس کا دل نرم رہے اس کی دنیا بھی آباد, اس کی آخرت بھی آباد. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قیامت کے دن کچھ لوگ ایسے لوگ جنت میں داخل ہوں گے جن کے دل پرندوں کے دل جیسے ہوں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن کچھ لوگ جنت میں ایسے داخل ہوں گے جن کے دل پرندوں کے دل جیسے ہوں گے. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ شارحین حدیث نے دو مطلب لکھے. بعض شارحین نے لکھا کہ ان کے دلوں میں اللہ پر ویسا ہی توکل ہوگا, بھروسہ ہوگا, جیسے پرندوں کا توکل ہوتا ہے. جیسے اللہ کے نبی نے مثال دے کر کہا صبح اپنے گھر سے نکلتے ہیں, انہیں کچھ نہیں پتا ان کا اناج کہاں ہے, لیکن اللہ پہ بھروسہ کر کے نکلتے ہیں تو شام جب لوٹتا ہے تو ہر پرندہ اپنا پیٹ بھر کر نکلتا ہے. اللہ پر اگر بھروسہ کرو گے تو تمہیں اللہ تعالیٰ بھر پیٹ واپس لوٹ آئے گا. بعض شارحین نے اس حدیث کی روشنی میں لکھا کہ ان کے دل توکل کی دولت سے ویسے ہی مالا مال ہوں گے جیسے ان پرندوں کے دل ہیں. لیکن وہی شارحین کی دوسری جماعت نے لکھا کہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جنت میں جانے والا ایک گروہ ایسا ہوگا جن کے جنت میں جانے کا ایک بنیادی سبب یا اصل سبب یہی ہوگا کہ ان کے دل پرندوں کے دل کی طرح نرم ہوں گے, بہت ہی معمولی دل, سخت دل نہیں ہوں گے, وہ نرم دل بلی بندے ہوں گے. ان کی نرم دلی ہی انہیں جنت میں لے کر جائے گی. اور اللہ تعالیٰ یہاں یہ بات بیان کرتے ہیں کہ آپ کی میری نیکی میرے دلوں کی, آپ کے میرے دل کی, آپ کے دل کی نرمی کی حفاظت کا ذریعہ بنا دی جائے گی. ایک چوتھا بڑا فائدہ ہے جو مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے کہ ہماری نیکی میرے اور آپ کے دل کی نرمی کا سبب بنے گی. اور پانچواں فائدہ جس پر آج کے درس کو میں روکنا چاہوں گا وہ یہ کہ جو بندہ نیکیاں کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سکون و اطمینان کی دولت سے مالا مال کریں گے.
मैंने कल परसों भी बात कही थी आपके सामने, जिंदगी की खुशी माल की कसरत में, आपके मुकाम और मर्तबे में, शान और शौकत में, ओहदे और मनसब में, या लोगों पर हुकूमत कर, इन सब चीजों में नहीं है। आदमी जो समझता है इन चीजों में है वो उसकी नादानी है, वक्ती लज्जत है। असल आदमी को जो सुकून में, असल जो जिंदगी का मजा है और जिंदगी का जो लुत्फ है वो जिंदगी के सुकून और इत्मीनान में है। सुकून की दौलत जब दिल में घर करे ना तो आदमी झोपड़े के नीचे भी इत्मीनान की नींद सोता है, सड़क के किनारे फुटपाथ पर भी आदमी सुकून से सो जाता है, रास्ते का शोर उसे परेशान नहीं करता। और सुकून की दौलत अगर दिल के अंदर ना हो ना, महलों के अंदर भी आदमी आरामदेह बिस्तर पे करवट बदलता रहता है। जिंदगी में हमेशा इस चीज का ख्याल रखा करो, अपनी जिंदगी में सुकून और इत्मीनान का सौदा कभी मत करो। दुनिया कमाने के लिए, इज्जत कमाने के लिए, शोहरत कमाने के लिए, वगैरह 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 जो दुनिया के अंदर लोग मुकाबले करते हैं, काफी मुकाबले लोग, इन सब की खातिर अगर सुकून को कुर्बान कर देते हो, नादान इंसान हो आप लोग, लेकिन वही अपना सुकून और इत्मीनान बचा लेते हो, उसकी खातिर दौलत कुर्बान करते हो, सब कुछ कुर्बान करते हो, बड़े समझदार इंसान हो। और अल्लाह ताला यहां बयान करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करने वाले को, अल्लाह ताला नेकी करने वाले को सुकून और इत्मीनान की दौलत से माला माल करते हैं, यानी जिंदगी की ऐसी मिसाली दौलत अता करते हैं कि जिस दौलत को आप किसी और रास्ते नहीं खरीद सकते। अल्लाह ने फरमाया अला बिदि अल्लदीन आमनु व ततमइन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह, वो लोग जो ईमान लाए, ईमान वाले हों और अल्लाह का जिक्र करते हो तो इनके दिलों को इत्मीनान की दौलत नसीब होती है। ईमान वाले आप हो, आपका ईमान आपकी नेकी है और अल्लाह ताला का जिक्र आप करते हो, यह आपकी मजीद एक नेकी है। ईमान और जिक्र साथ में आपकी जिंदगी में रहे ना तो फिर यही आपके दिलों को इत्मीनान नसीब करेगा। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, लोगों सुन लो, अल्लाह के जिक्र ही से दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। ये पांचवा बड़ा फायदा है कि इस दुनिया में मेरी और आपकी नेकी मुझे क्या देती है। इसीलिए बहुत सारे लोग एक बात कहते हैं कि नेकी करो, नहीं करें क्या हो जाएगा, मेरा पेट भर जाएगा नेकी से। ये जुमले आप हमारे समाज में सुनते हैं, कोई भी नेकी करते हैं तो आदमी कहता है नेकी की तरफ बुलाइए तो बोलता है आ जाऊंगा, आज दिन भर की कमाई दे दोगे, दुकान छोड़कर आ जाओ। मैं नहीं कह रहा हूं कि दुकान छोड़ दें, नमाज के लिए तो आना ही है फर्ज। आदमी को कहें तो आदमी कहता ठीक है दुकान छोड़कर आ जाऊंगा, दिन भर की कमाई तुम दे दोगे। आदमी कहता ठीक है मैं चला आऊंगा, मेरा पेट भरने का इंतजाम कर दोगे। अल्लाह के बंदे, जिंदगी में सुकून की दौलत जो मिलती है उसका उसकी कोई कीमत नहीं, कोई खरीद नहीं सकता। आपकी सुबह से शाम तक की कमाई देकर भी आप दो लम्हे का सुकून नहीं कमा सकते। अल्लाह ताला अगर सुकून की दौलत दे तो उस दौलत की कदर करो, दुनिया की खातिर इस सुकून को कुर्बान मत करो, इस बात का खास तौर पे ख्याल रखो। हाजिन गिरामी, ये पांच जो है बड़े फायदे हैं मुंतखब किए मैंने आज आपके दर्स के लिए। मजीद कुछ और फायदे हैं जिनका तज़किरा जरूरी है, वो कल के दर्स में करेंगे। मैंने जैसे कहा पिछला जो दर्स हुआ था मैंने 20 फायदों का इंतखाब किया था, लेकिन चूंकि रमजान भर में इस मौजू को समेटना जरूरी है पूरे 20 फायदों का तज़किरा नहीं कर सकते। कल मैंने पांच किए थे जिनका ताल्लुक आखिरत से था, पांच फायदे, और आज मैंने दर्स में जिक्र किए पांच ऐसे फायदे जो इस दुनिया में मुझको और आपको मिलने वाले हैं। कल के दर्स में भी जितने हो सकेंगे फवाइद का तज़किरा करके इस सिलसिले को हम रोकेंगे और बाकी उसके बाद के दूसरे उनवानात हम लोग सुनने की कोशिश करेंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को नेकियां करने और नेकियों के फवाइद समेटने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।